शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वकुल, और कह दीजिए, ऐलान कर दीजिए, कह दीजिए, ली इबादी, लिए बंदों मेरों के, कह दीजिए मेरी बंदों से। अब देखिए यहाँ पे ये मेरे बंदे क्यों कहा गया? ये अल्लती, वो बात, हिया अहसनु, जो अच्छी हो। मेरे बंदों से कह दिया करो कि अच्छी बात किया करें, नरम लहजे में बोला करें। इन्ना शैताना, बेशक शैतान, यनज़गु, लफ्ज़ किससे है? नाज़गुन से। इसी से हमारा लफ्ज़ तनाज़ा भी होता है। फसाद डलवाता है, वो फसाद डलवाता है, वो तनाज़ा पैदा करता है बैनहुम, दरमियान तुम्हारे। इन्ना शैताना यनज़गु बैनहुम, बेशक शैतान तुम में फसाद, तुम्हारे दरमियान फसाद डलवाता है। इन्ना शैताना, बेशक शैतान, काना है, लिल इंसाना, लिए इंसान के लिए, अदुवन किससे है? दुश्मन, मुबीना, खुला खुला दुश्मन, इबाना तो उनसे, इसका खुला खुला दुश्मन। बेशक शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। रब्बुकुम, परवरदिगार तुम्हारा, आलमु बिकुम, आलमु खूब वाकिफ है, खूब जानता है, बिकुम तुम पर, वो तुम्हारा खूब वाकिफ है। इन यशा, अगर वो चाहे, यरहमुकुम, तो वो रहम कर दे तुम पे। यशा, ये हम यही कहते हैं ना, इन शाह अल्लाह। अब शाह का माना क्या होता है? चाहना। या अलामात मज़ारे लगा हुआ है। इन यशा, अगर वो चाहे, यरहमुकुम, वो रहम कर दे तुम पर। या अलामात मज़ारे लैदा कर दीजिए, कुम लैदा कर दीजिए, लफ्ज़ पीछे क्या बचा? रहम। या कुम, वो रहम करे तुम पे। ओ या इन यशा, अगर वो चाहे, युअज़्ज़िबुकुम, वो अज़ाब दे दे तुम्हें। तुम्हारा रब तुमसे बहुत खूब वाकिफ है। अगर वो चाहेगा तो तुम पे रहम फरमा देगा, अगर वो चाहेगा तो तुम पे जो है वो अज़ाब दे देगा। वमा अरसलना का, और माँ यहाँ पे नाफिया इस्तेमाल हुआ है। फिर मैं बता दूं, माँ की 4 इकसाम होती हैं। माँ 4 मानों में इस्तेमाल होता है। माँ मौसूला, जिसका माना होता है जो, जैसे। माँ तजबिया, कितना, कैसे। माँ इस्तफामिया, साइन ऑफ इंटेरोगेशन के लिए इस्तेमाल होता है। और माँ नाफिया, नफी के मानों में आता है। और नहीं इरसाल किया, भेजा ना हमने आपको, अलैहिम, उन पर, वकीला, वकील किसको कहते हैं? वक्ल, उनसे। ये फाइल उनके वजन के ऊपर है, कारसाज बना के नहीं भेजा आपने उनके लिए। आपने उनके ऊपर कोई दरोगा नहीं है, आपको नहीं भेजा हमने उनके ऊपर कोई दरोगा बना के, कारसाज बना के। व रब्बुका, और परवरदिगार आपका, आलमो, खूब जानता है, बिमन फिस समावाति वल अर्द, जो कुछ है आसमानों में, वल अर्द, और जमीन में। वलकद फज़्ज़लना, और बिलाशुबा फजीलत दी हमने। लफ्ज़ क्या है? फज़्ज़ला, माना क्या होता है? फजीलत देना, ना मुतकल्लम के लिए। और बिलाशुबा तहकीक फजीलत दी हमने, बाज़न नबीयीना, बाज नबियों को, अला बाज़िन, दूसरों के ऊपर। वातईना, और दी हमने, दाऊद ज़बूरा, दाऊद को ज़बूर, और हमने दाऊद को ज़बूर जो है वो अता फरमाई। ये भी पर्टिकुलरली एक ख़ास वजह से यहाँ पे दाऊद का नाम लिया जा रहा है, दाऊद अलैहिस्सलाम का। मैं अभी अर्ज करता हूँ। वकुल, और कह दीजिए, ली इबादी, मेरे बंदों से, यकूलू, वो कहें, अल्लती, वो बात कहें, अल्लती है या अहसनु, जो अच्छी हो। इन्ना शैतान यनज़गु बैनहुम, बेशक शैतान तुम्हारे दरमियान फसाद डलवाता है, फितना पैदा करता है। इन्ना शैताना, बेशक शैतान, काना लिल इंसान अदुव्वुन मुबीना, इंसान का खुला खुला दुश्मन है।
रब्बुकुम आलमु बिकुम, तुम्हारा रब तुम से खूब वाकिफ है। इन यशा यरहमकुम, अगर वो चाहे तो तुम पे रहम फरमा दे। औ इन यशा, या अगर वो चाहे तो युअज़्ज़िबुकुम, वो तुम्हें अजाब दे दे। वमा अरसलना का, और नहीं भेजा हमने आपको अलैहिम, उनके ऊपर वकीला, वकील बनाकर, हमने उनके ऊपर कारसाज बना के नहीं भेजा। रब्बुका आलम बिमन फिस समावाति वल अर्द, और परवरदिगार आपका खूब जानता है जो कुछ आसमानों में है और जमीन में। वलकद फज़्ज़लना, और बिलाशुबा फजीलत दी हमने, बाज़न नबीयीना, बास नबियों को, अला बाज़िन, दूसरे नबी दूसरों पर। व आतईना दाऊदा ज़बूरा, और दी हमने अतईना लफ्ज़ किससे है? अता का माना क्या होता है? देना किसी चीज का, ना जो है मुतकल्लम, और दी हमने दाऊद को ज़बूर। पहली बात तो ये एक वो पैगाम है, जैसे मैंने अर्ज किया ली इबादी, ये यही कहा जाता है जब तहवील काबा हुआ मदीना मुनव्वरा में आके, वहां से फिर जो है वो या अय्युहल्लज़ीना आमनू का लफ्ज़ इस्तेमाल होना शुरू हुआ। उससे पहले जितने पैगाम थे नबी की वसातत से इनडायरेक्टली जो है वो लोगों तक पहुंचाए जाते रहे। कह दीजिए मेरे बंदों के, पहली बात क्या कही? यकूलू, बात वो करें, अल्लती ही या अहसन हो, जो एहसन हो। अब एक तो ये मुबल्लिग के लिए बात ये है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी, कि जब बात करें अगर गुस्से में आ जाए, हर बात का जवाब जो है वो दुरुस्त लहजे में देना शुरू कर दे, तो बात कौन सुनेगा आगे से? तो एक तो ये दाई के लिए ये है कि वो जब पुकारे किसी को, तबलीग करे, तो प्यार मोहब्बत से और अच्छे तरीके से, एहसन तरीके से बात करे। एक तो ये हो गया उनके लिए जो। दूसरी बात ये है कि अगर आपस में भी बात करते हैं, अगर आप हमेशा जो है वो दुरुस्त लहजे में, सख्त लहजे में बात करेंगे, तो ना चाहते हुए भी दूसरों के साथ जो है वो अदावत बन जाती है। क्यों अदावत बन जाती है? कि शैतान उभारता है, फिर देखो उसने किस लहजे में तुझसे बात की है, उसकी टोन देखो, चेक करो वो कैसी थी। तो शैतान का तो काम है, वो तो हमेशा फसाद डलवाने के लिए आया है। वो तो अल्लाह तबारक व तआला का जो सिला रहमी है, जो रिश्तों को जोड़ने का हुक्म दिया है, वो तो है ही उनके तोड़ने के ऊपर। तो फरमा दिया गया कि बंदों से कहो। अब देखें कितनी बड़ी बात है। अगर हम ये अपनी जिंदगी में आजमा लें कि हम धीमे लहजे में बात करें, प्यार से बात करें, सवाल ही पैदा नहीं होता कि दूसरा आपसे नाराज हो जाए। जब तक हम अपना लहजे ठीक नहीं करेंगे, लहजा कब हमें जो वो होता है जिस वक्त हमें अपने आप के ऊपर कोई तकब्बर होता है, हमें अपने आप में कोई बढ़ाईपन महसूस होता है। और ये बढ़ाईपन, ये तकब्बर, ये तो अल्लाह की सिफात हैं। तो अल्लाह की देखें, जैसे मैं अर्ज किया करता हूं कि दरख्त या हर वो शख्स जितना कोई झुकता है उतनी ही ज्यादा इज्जत पाता है। जिसके मनसब ज्यादा बड़ा मिल गया उसको उतना ही जमीन में आप गड़ा हुआ देखेंगे। जिसके पास पैसा ज्यादा है उसको उतना ही सखी जो है वो आप देखेंगे। जिस फल के ऊपर जो है वो फल ज्यादा लगा हुआ होगा, फूल ज्यादा लगे होंगे, पत्ते ज्यादा होंगे, हमेशा उसका साया उतना ही ज्यादा घना होगा। उसकी डालें, उसकी शाखें उसी तरह उतनी ही ज्यादा झुकी हुई होंगी। लेकिन अगर वो तकब्बर से और मुतकब्बराना अंदाज में और अकड़ कर खड़ा हो जाए, तो ना तो उसके नीचे साया बने और ना उसका जो है कोई फल बन सके। तो पहली बात तो ये कहेगी कि जब भी कहें तो अच्छी तरीके से या अहसन, एहसन तरीके के साथ बोलें, अच्छे तरीके से, प्यार से, मोहब्बत से बात करें। बेशक शैतान तुम्हारे दरमियान जो है वो फसाद डलवाता है। इन्ना शैताना, बेशक शैतान तो तुम्हारा खुला खुला दुश्मन है। ये बात बड़ी क्लैरिटी के साथ समझा देगी अगर हम ये पल्ले बांध लें आज से, ये बात कि जब भी हमने बात करनी है हमने धीमे लहजे में बात करनी है। और जब भी जो है वो आप अपने आप को गुस्से से लाल पीला होता देखें तो समझ लें कि शैतान का वार कामयाब हो गया। शैतान ने जो अपनी चाल चलनी थी वो चाल चल चुका। उसके चाल चलने से अब जो है वो आपके दरमियान में जो है वो दूरियां हो जाएंगी, राहें जो है वो जुदा हो जाएंगी। तो उस शैतान की चाल को कभी ना कामयाब होने। रब्बुकुम आलमुकुम बिकुम, तुम्हारा रब तुमसे खूब वाकिफ है। वो जानता है कोई किस तरह का फेल जो है वो किस नीयत से कर रहा है। अगर वो देखता है कि इस शख्स के इरादे अच्छे हैं लेकिन बज़ाहिरन उसकी तबीयत जो है वो कुछ गर्म है या कोई भी है, इन यशा यरहमुकुम, वो चाहेगा तो तुम पे रहम, अगर वो चाहे तो तुम पे रहम कर देगा। और अगर तुम्हें देखेगा कि तुम जो है वो फसाद अब्दुल्ला बिन अबी बने हुए उसकी तरह की हरकतें करते हो, वो यशा, अगर वो चाहेगा युअज़्ज़िबकुम, वो तुम्हें अज़ाब भी दे देगा। वो तुम्हारे अंदर से खूब वाकिफ है। वो जानता है कि तुम अपने अमाल किस नीयत से कर रहे हो। चाहे बज़ाहिर दुनिया के रजिस्टर में तुम्हारा नाम किसी और तरह लिखा हुआ हो, लेकिन तेरे अंदर के नफ्स से वो अल्लाह जानता है। और अल्लाह ये जानता है कि ये जो काम तुम कर रहे हो ये नेकी के नीयत से कर रहे हो, तुम दुनिया को दिखावे की नीयत से कर रहे हो, किस नीयत से कर रहे हो। और अगर तुम इस्लाम का नाम भी ले रहे हो तो किस नीयत से, तुम्हारे अंदर है क्या। अल्लाह हर काम का सबब जानता है।
تمہارے رحم و شفقت کا بھی سبب جانتا ہے، تمہاری درستی تمہاری سختی کا سبب بھی جانتا ہے، تمہارا مسلمانوں کو برا بھلا کہنا بھی جانتا ہے، مسلمانوں کے ساتھ مل بیٹھنا بھی جانتا ہے۔ وہ چاہے گا تمہارے ان اعمال کے اندر نفس سبب اس کی سبب کی بیسس کے اوپر وہ چاہے تو تم پہ جو ہے وہ رحم کر دے، اور چاہے تو تمہارے اوپر جو ہے وہ عذاب بھیج دے۔ وما ارسلنا کا، دیکھیے یہ وہی باتیں ہیں اس وقت کی کہ اس وقت تک جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کتنے اور صحابہ تھے جو بعد میں سپہ سالار تھے، اب ان لوگوں کو ابھی تو جو ہے وہ مسلمانوں کے مخالف تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان کے اندر کا پتا تھا کہ ان کے اندر سے اسلام کی کیسی تڑپ اٹھتی ہے۔ ابھی اگر وہ مجبور ہیں تو وہ کس لیے مجبور ہیں؟ وہ مجبور ہیں اپنی رشتہ داریوں سے مجبور ہیں، وہ مجبور ہیں اپنے مال و دولت سے مجبور ہیں۔ جو تو پہلے لے گئے وہ پہلی فضیلت انہوں نے حاصل کر لی، لیکن اب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا سپہ سالار اسلام کا سخت دشمن تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عذاب دیتے تو اتنا بڑا سپہ سالار ہمیں کیسے نصیب ہوتا؟ تو اللہ جس کو چاہتا ہے جو چاہے تو تمہارے اوپر رحم فرما دے، چاہے تو تمہارے اوپر عذاب دے دے۔ وما ارسلناک علیہم وکیلا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ پریشان رہا کرتے تھے کہ اب لوگ میری بات کیوں نہیں سنتے، لوگ مجھے سچا کیوں نہیں سمجھتے، میں اللہ کا نبی ہوں، میرے اوپر وحی اترتی ہے، جب یہ میں پیغام آگے دیتا ہوں تو لوگ اس سے جو ہے وہ آگے سے چڑھتے کیوں ہیں، لوگ استہزاء کیوں اڑاتے ہیں؟ تو فرمایا گیا آپ کا کام یہی ہے، بس آپ ان کے اوپر کوئی وکیلست علیہم بمسیطر، آپ ان کے اوپر کوئی دروغہ نہیں لگے ہوئے، آپ نے اپنا کام پیغام پہنچا دیا، انا علینا یابہم ثم انا علینا حسابہم، پھر اس کے بعد آپ نے پیغام پورا کر دیا، اس کے بعد چھوڑ دیجئے، یہ ہماری طرف ہی آئیں گے اور ہم ہی ان سے حساب لیں گے۔ تو وما ارسلناک علیہم وکیلا، اور ہم نے آپ کو ان کے اوپر کوئی دروغہ کوئی کارساز نہیں بنا کے بھیجا، آپ کے ذمے صرف بشیروں و نذیروں کی ڈیوٹی ہے، وہ آپ ادا کرتے رہیے اور اس کے بعد باقی سب کچھ چھوڑ دیے۔ وربک، اور پروردگار تمہارا عالم بمن فی السماوات والارض، وہ خوب جانتا ہے۔ اب وہ کیا کہا کرتے تھے کہ دیکھیں نبوت ملی تو کس کو ملی؟ ابو طالب کے یتیم بھتیجے کو، اس یتیم کو نبوت ملی، اس کو ساتھی ملے تو ان کو جو ہے وہ فضیلت ملی، کس کو ملی؟ شعیب رومی کو ملی، بلال حبشی کو ملی۔ تو یہ کیا بات ہوئی؟ تو جو ہمارے سارے گھرانے جو ہم سردار تھے ان ہماری سرداریاں کہاں چلی گئی؟ اگر آنی تھی تو ہمارے اوپر کیوں نہیں آ گئی؟ اس کو کیوں جس کی ٹوٹل وراثت جو ہے وہ ایک اونٹنی تھی اس کو جو ہے وہ نبوت دے دی گئی؟ جو یتیم تھا جس کی ماں بچپن میں دنیا سے چلی گئی تھی، دادا کے پاس گیا، دادا جو ہے وہ دنیا سے چلا گیا، تو اسی حالت میں قسم پرسی کی حالت میں اس نے جو ہے وہ پرورش پائی۔ تو ہم مر گئے تھے، ہم اتنے بڑے بڑے سردار تھے، لوگ ہمارے پیچھے چلتے تھے، اتنا مال و دولت تھا، بیٹوں والوں تھے، جائیداد والے تھے، ہمیں کیوں کچھ نہیں ملا؟ تو پھر دوسری بات، ایک تو یہاں پہ یہ، اور دوسری بات یہ کہ پھر چونکہ ابھی مدنی دور آنا تھا، اب بنی اسرائیل یہود جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک ایک حرکت کے اوپر نظر رکھے ہوئے تھے، کیونکہ اگلے سال سے ہجرت ہونی تھی، اور ابھی بھی جو ہے وہ بھجوا کے جو پتہ کروا جاتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں۔ ان کو خار کس بات کی تھی کہ یہ بنی اسرائیل میں سے کیوں نہیں آیا، بنی اسماعیل میں سے کیوں آیا؟ اور پھر یہ سوال و جواب جو کل ہونے ہیں اس کے جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیارے نبی کو ابھی سے تعلیم اس کی دے رہا ہے کہ وہ پوچھیں گے۔ اب دیکھیں 5 رسول ایسے ہیں جن کے بارے میں ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جن کو فضیلت اللہ نے دی ہے، اور ان سب کے اوپر جو فضیلت دی ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی ہے۔ اور وہ 5 کون سے ہیں؟ محمد کے بعد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جو درجہ بتایا جاتا ہے ابراہیم علیہ السلام کا، ابراہیم علیہ السلام کے بعد درجہ بتایا جاتا ہے موسیٰ علیہ السلام کا، اور پھر موسیٰ کے بعد نوح اور عیسیٰ علیہ السلام ہیں، یا عیسیٰ اور نوح ہیں یا نوح اور عیسیٰ، ان 5 کے بارے میں جو اکثر کہا جاتا ہے۔ تو جب یہود تھے، یہود کہتے تھے موسیٰ افضل ہیں، عیسائی تھے وہ کہتے تھے عیسیٰ افضل ہیں۔ تو فرمایا کہ اللہ تو جس کو چاہے جو ہے وہ دے سکتا ہے۔ اللہ نے کیا داؤد کو زبور عطا نہیں فرمائی تھی؟ اب پارٹیکولرلی داؤد کیوں بیان کیے گئے یہاں پہ؟ اس لیے بیان کیے گئے کہ داؤد جو ہے وہ اپنے بھائیوں میں سب سے چھوٹے تھے، پستقط تھے، فیملی میں حقیر سمجھے جاتے تھے۔ تو جب وہ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہ صرف نبوت دی، زبور جیسی کتاب دی، بلکہ بادشاہ تک دے دی، تو وہ جس کو چاہتا ہے وہ دے دیتا ہے۔ تمہارے چاہنے سے اللہ محتاج نہیں ہے کہ تم کہو کہ سرداروں میں نبوت دے، سرداروں میں جو ہے وہ دے، نہیں، یہ اللہ کی رحمت ہے۔ اسی لیے اس نے جو ہے وہ داؤد کو جو ہے وہ جب نبوت دے دی اور بادشاہت بھی دے دی تو پھر یہ اس کی ثوابدید ہے، وہ جس کو چاہے وہ دے دے۔ وَلَقَدْ فَضَّلْنَا، اور پھر فضیلت دی ہم نے بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَىٰ بَعْضٍ، جیسے تِلْكَ الرُّسُلَ فَضَّلْنَا بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ،
جیسے تیسرے سپارے کی پہلی آیت مبارکہ ہے کہ بلا تلکر رسول، ہم نے فضیلت دی ہے ہم نے ان نبیوں کو ایک دوسرے کے اوپر، اس بحث میں مت پڑو کہ کون افضل ہے، واللہ عالم یہ اس کی اللہ نے جو ہے وہ درجات دے رکھے ہیں، جس طرح انسانوں میں جو ہے وہ ہر کسی کا ایک درجہ الگ ہے، اس طرح نبیوں میں درجات بھی ہیں۔ لیکن قرآن پاک سے جو ہمیں معلوم ہوتا ہے بار بار پڑھنے سے، بار بار جو ہے وہ ریپیٹیشن سے، کہ 5 ہیں جن کا رتبہ جو ہے وہ دوسروں سے بلند ہے، اور ان سب میں امام الانبیاء جو ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ جیسے ہم نے جو ہے وہ سفر معراج میں جو ہے وہ پڑھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امامت کروائی تمام انبیاء کرام کی، تو وہاں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ امام الانبیاء ہیں۔ تو اس بات کا تمہارے درمیان میں کوئی تنازع نہیں کھڑا ہونا چاہیے کہ کون کیا ہے، واللہ عالم جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی فضیلتیں ہیں وہ جس کو چاہتا ہے اوپر دے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے نیچے رکھتا ہے، اور چاہے تو وہ داؤد کو بھی ہے وہ بادشاہت بھی دے سکتا ہے اور اس کو کتاب بھی دے سکتا ہے، جس کو اس وقت کے لوگ جو ہے وہ حقیر سمجھتے تھے۔ بھائیوں میں سب سے ان کو ایون کہ ان کو تو جنگ پہ بھی نہیں لے جایا گیا تھا، جنگ جہاں ہو رہی تھی وہ تو بھائیوں کا کھانا جو ہے وہ لے کے چلے گئے تھے، اور پھر اعلان کا بھی نہیں پتا تھا کہ جس نے جو ہے وہ طالوت کو مارے گا، جو جالوت کو مارے گا، اس کو جو ہے وہ سرداری بھی ملے گی اور بیٹی کا بیاہ رشتہ بھی وہ دے گا۔ تو وہ ایک ہی ان کے کام تھا، وہ غلیل بازی کیا کرتے تھے، نشانہ اچھا تھا، جیسے ہی داؤ تعالیٰ آیا اور نشانہ مارا، اللہ نے فضیلت دینی تھی، اللہ نے اس شخص کو جس کو لوگ حقیر سمجھا کرتے تھے، اللہ نے نہ صرف نبوت دینی تھی بلکہ اللہ نے زبور جیسی کتاب دینی تھی، پھر اللہ نے اس کو بادشاہ دینی تھی۔ تو یہ تمہارے کہنے سے نہیں ہوگا کہ یہ نبی سرداروں میں سے کیوں نہیں آیا، اور اس کے ولی، اس کے دوست، اس کے جو ساتھی ہیں وہ ساتھی ہیں وہ سردار کیوں نہیں ہیں؟ ہاں وہ لوگ بھی ہیں، امیر حمزہ جیسا شخصیت بھی تھی، عباس جیسے جو ہے وہ چچا بھی آپ کے ساتھ تھے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ کے ساتھ تھے، کتنے لوگ تھے۔ اب حضرت صدیق اکبر جو ہے وہ امیر لوگوں میں سے تھے، وہ بھی آپ کے ساتھ تھے، لیکن ان کا تھا کہ پھر یہ اخنس بن شریک کیوں ساتھ نہیں آیا، ابو جہل کیوں نہیں آیا، ابو لہب کیوں نہیں آیا؟ تو یہ ان کے لیے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں ہیں، جس کو چاہے وہ تمہیں خوب جانتا ہے تمہارا اندر کیا ہے، تم کس نیت سے جو ہے وہ اسلام میں آنا چاہ رہے ہو، تمہاری نیت محمد کا ساتھی بننے کی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا یہ کہ کل کو بادشاہت لینے کی ہے؟ تو فضیلتیں ہماری دی ہوئی ہیں، جس طرح انسانوں میں دی ہیں اسی طرح فضیلتیں ہم نے دی ہوئی ہیں، ان فضیلتوں کی کوئی بحث نہیں ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اعمال کو، تمہاری نیتوں کو خوب جانتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ ترجمہ پھر دیکھ لیجئے، کہہ دیجئے میرے بندوں سے، پہلی بات، یہ بات پلے باندھنے والی بات ہے، یقول التی ہی احسن ہو، وہ بات کرو جو احسن ہو، جو اچھی ہو، جو کسی کو ہرٹ نہ کرے، جس سے تمہارا سپیریٹی کمپلیکس نہ واضح ہو جائے، بلکہ تم اپنے آپ کو نیچے رکھ کے بات کرو۔ شیطان تمہارے درمیان تنازع کھڑا کرتا ہے کیونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ تمہارا رب تمہیں خوب جانتا ہے، وہ اگر وہ چاہے تو تمہارے اوپر رحم کر دے، اور اگر چاہے تو وہ تمہیں عذاب بھی دے دے۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پریشان نہ ہوں، آپ اپنا دل چھوٹا نہ کریں، آپ جو ہے وہ ان کے اوپر کوئی وکیل بنا کے نہیں بھیجے گئے، آپ کو پیغمبر بنا کے بھیجا، رسول بنا کے بھیجا، آپ کا کام آپ نے کر دیا، آپ بشیر و نذیر تھے، آپ نے خوشخبریاں بھی سنا دیں، آپ نے ڈراوے بھی دے دیے، اب اس کے بعد کسی کو کان سے پکڑ کے آپ نہیں لا سکتے، آپ ان کے اوپر دروغہ نہیں لگے ہوئے۔ آپ کا رب خوب جانتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، اور ان فضیلتوں میں ان لوگوں کے کہنے کے اوپر کہ کون افضل ہے اس کو بھی چھوڑ دیجئے، بلا شبہ ہم نے ہی نبیوں کے اوپر، بعض نبیوں کو دوسرے نبیوں کے اوپر فضیلت دی ہے، جس طرح کہ ہم نے داؤد کو جو ہے وہ زبور عطا فرمائی۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، الحمد لله رب العالمين، آمين یا ارحم الراحمين۔ جزاک اللہ۔